नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से आज 23 रमज़ानुल मुबारक है, 23वां रोज़ा और बुध का दिन है। आज जो मैं आप लोगों को दुआ बताने लगी हूँ, इसको पढ़कर ये ऐसी दुआ है कि जो अर्श को हिला देने वाली दुआ है। सिर्फ आपने 11 बार पढ़ना है इसको। एक दिन का ये वजीफ़ा है, ये मौका आपको साल में एक बार ही मिलता है। इसको मत अज़ाया कीजिएगा, आपकी हर ख्वाहिश, हर मुराद पूरी हो जाएगी। ये कुन फ़यकून का वजीफ़ा है, अगर यकीन ना हो तो इसको आज़मा कर देख लें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपके कुन फ़यकून का वजीफ़ा पढ़ते ही रब्बे कायनात आपके घर की हर परेशानी, हर मुश्किल, हर नखूसत, हर आफत बलाओं को दूर अता फरमा देगा और आपके घर पर अपनी खसूसी रहमत अता फरमाएगा। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत ज़्यादा फाके हैं, मुफलसी है, गरीबी है, आपस में मियाँ बीवी के साथ या आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, परेशानियां रहती हैं, उसको ख़त्म करने के लिए, आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए, आपके पास जॉब नहीं है या आपका अच्छा कारोबार चल रहा था एकदम से बंद हो गया है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में पैसे तो आते मगर उनमें बरकत नहीं रहती, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद ना फरमान है या आपके मियाँ बीवी में आपस में सुलह इत्तेफाक मोहब्बत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। ये बहुत ही ख़ास फ़यकून, कुन फ़यकून का वजीफ़ा, बहुत पावरफुल वजीफ़ा। इसको पढ़ते ही आपकी ज़िंदगी की तमाम हाजात, तमाम मुरादें, तमाम मुश्किलें, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब्बे कायनात के हुक्म से। मगर वजीफ़ा करने से पहले यकीन कामिल होना चाहिए रब्बे पाक की ज़ात पाक पर। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत और पुख्ता यकीन और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रख के पढ़िएगा कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर हर फ़यकून हो जाता है। जब रब्बे कायनात कुन कह देता है तो फरिश्ते उसी वक़्त उस हुक्म को पूरा फरमाते हैं। उस इंसान की जिसने भी ये कुन फ़यकून का वजीफ़ा किया होगा, उसकी हर मुश्किल परेशानी दूर करने के लिए फ़ौरन फरिश्ते आ जाएंगे रब्बे कायनात के हुक्म से इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को फ़ायदा पहुँचे हमारी वजह से, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हों या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हों या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हों या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो या कि
محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھیے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا، ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کریں تو وہ وظیفہ ٹھیک نہ ہو، نہ تو آپ نے کسی وظیفے میں کوئی لفظ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفہ آج کے دن کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی، کالج، دکان میں یا اسکول میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں پورے دن میں کسی بھی وقت۔ آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہے تو بھی ٹھیک ہے، نماز کے علاوہ پورے دن میں کرنا چاہے تو بھی ٹھیک ہے، مگر جب وظیفہ کرنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون، دھیان کے ساتھ کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ مکمل وظیفہ پڑھنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے یا فون استعمال کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، اور جب بیٹھ گئے تو اپنے جس مقصد، جس حاجت کے لیے اس وظیفے کو کر رہے ہیں اس کی نیت کر لینی ہے۔ اور پہلے سب سے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر جو درود پاک نماز میں پڑھا جاتا ہے درود ابراہیمی، وہ ایک مرتبہ پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے کن فیکون کا وظیفہ ہے۔ جو بھی پڑھتا ہے ایک ہی کہتے ہوئے، جب کہتا ہے کن فیکون تو رب کائنات کی رحمت انسان کے لیے ٹھاٹھے مارنا شروع کر دیتی ہے، اور وہ آپ کی ہر حاجت کو پورا کرنے کے لیے فرشتوں کو بلاتا ہے اور انہیں حکم دیتا ہے کہ جاؤ میرے اس بندے کو جو پڑھ رہا ہے کن فیکون، اس کی ہر ضرورت کو پورا کر کے آؤ۔ اور یہ ویسے بھی بہت پیارا، مقدس اور رحمتوں والا مہینہ ہے، تو اس میں یہ وظیفے کو مت ضائع کیجیے گا۔ جیسے ہی یہ آپ کو ویڈیو ملے فوراً وظیفہ کر لیجیے گا، اور اگر اسی وقت ٹائم نہ ملے تو کسی بھی وقت دن میں ضرور کیجیے گا۔ تو پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے کن فیکون، کن فیکون، یہی پڑھنا ہے آپ نے، کن فیکون، کن فیکون، کن فیکون، یہ دعا ہے، اور اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب کن فیکون کو آپ 11 مرتبہ پڑھ لیں تو دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر لینا ہے، وہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اب آپ کے 2 وظیفے ہو گئے، تیسرا وظیفہ آپ نے ساتھ ہی شروع کر دینا ہے۔ ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر، قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورہ، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، سورہ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ پہلے نمبر والا وظیفہ کن فیکون کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ پھر ایک مرتبہ تیسرے نمبر پر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنی ہے۔ اب 3 وظیفے ہو گئے۔ اب آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے،
سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے جس مقصد جس حاجت کے لیے اس وظیفے کو کیا اس کے لیے خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اپنے اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس کے آخری عشرے کے صدقے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔